اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابتدائے رب جلیل کے بابرکت نام سے، اور درود پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. ویورز، آج ہم آپ کو جو ہے بالکل منفرد اور نئے ڈیزائن، بالکل اعلیٰ کوالٹی اور اچھے ورائٹی جو ہے دکھا رہے ہیں. ویورز، ان میں دیکھیے ویورز، مختلف کلرز اور مختلف ڈیزائنوں میں جو ہے بہترین سوٹ ہیں ماشاءاللہ سے، اور آپ کا دل جو ہے بالکل باغ باغ ہو جائے گا جب آپ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ان کے کلرز، ان کے اوپر جو کام ہوا ہوا ہے، اور ان کے اوپر جو ہے بہترین کڑھائی، بہترین نگ موتی اور مختلف چیزوں کے ساتھ ان کو سجایا گیا ہے ماشاءاللہ سے. ویورز، آپ کو ماشاءاللہ سے جو ہے یہ بالکل نہایت ہی رعایتی سیل ہے، اور یہ سوٹ جو ہیں 800 سے لے کر 1000 تک. ویورز، آپ لازمی وزٹ کریں بالکل جناب علی، یہ جو ہیں مختلف جگہوں پر جو ہے یہ سٹال لگتے ہیں ویورز، اور آپ جو ہیں اپنے علاقے میں جو ہیں لازمی وزٹ کیا کریں، ہفتہ وار بازاروں میں وہیں پر ملیں گے. اور ویورز، یہ ہیں طیبہ بی بی جو کہ آج جو ہیں اسکول سے ابھی ابھی آئی ہیں ماشاءاللہ سے، اور بہت ہی تھکی ہوئی ہیں ویورز. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ.